يا أيها الذين آمنوا يا إيمان والو لا تكونوا كالذين كفروا مت بنو ان لوگوں کی طرح جنہوں نے کفر کیا وقالوا لإخوانهم کہنے لگے اپنے ساتھیوں سے اذا ضربوا في الارض جب وہ چلتے ہیں ملکوں میں او كانوا غزا جب وہ غازن یا ہوتے ہیں وہ غازی لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا اے کاش کہ ہمارے پاس ہوتے نہ مرتے اور نہ قتل ہوتے ہمارے پاس اتھے ہوتے تو نہ فوت ہوتے نہ شہید ہوتے اچھا جی ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم تاکہ کر دے اللہ یہ شرمندگی ان کے دلوں میں والله يحيي ويميت اللہ زندہ کرتے ہیں اور مارتے بھی والله بما تعملون بصير ولئن قتلتم في سبيل الله اور اگر تم قتل ہوئے اللہ کے راستے میں او متم یا فوت ہوئے لمغفرة من الله ورحمة يقينا بخشل الله کے ہاتھ سے اور مہربانی اس کی خیر مما يجمعون بہت بہتر ہے اس سے جو یہ جمع کرتے ہیں ولئن متم او قتلتم اور اگر تم مر گیا شہید ہوئے لئل اللہ تحشرون اللہ کی طرف پلٹو گے فبما رحمة من الله لنت لهم اس جگہ روح المانی میں حضرت حسین کا یہ شعر ہے میں نے پہلی مرتبہ پڑھا تو مولانا اشرف علی شاہ نے آنسوں کی بارش کے ساتھ فوراً ڈائری میں لکھنا شروع کیا اذا كانت الابدان للموت انشئت جب یہ جسم اور بدن مرنے کے لیے پیدا ہے مرنا تو ہے نا اذا كانت الابدان للموت انشئت فقتل امرئ بالسيف والله افضل پھر بجائے مرنے کے شہید ہونا بہتر ہے اللہ حضرت مولانا فضل علی فرما دیتے توے چے مرنوے شہید چے خوب اکور کے وائے توے چے مرنوے شہید چے خوب اکور کے وائے دغا سنشی پا میدان باندے کبان منسل علماء کو گھر پر بھی شہادت ملتی ہے مفتی نظام الدین اپنے ادارے میں ترمذی پڑھانے آ رہے تھے اور ظالموں نے تہ تیغ کر لیا مولانا حبیب اللہ مختار الشہید اپنے رفقا کے ساتھ اپنے ایک ادارے سے واپس ہوئے اور دو اداروں کے درمیان میں شہید کر دیے گئے یہی حال تمام اہل حق بزرگوں کا ہے حضرت عمر دعا کرتے تھے اللہم اجعلنی شہیدا فی سبیلک وفی بلدت حبیبک خدایا شہادت بھی چاہیے اور مدینے والی موت بھی چاہیے جانا نہیں ہے فضل علی استاد کا رد چنانچہ فجر کی نماز مسجد نبوی میں پڑھا رہے تھے فیروز لولئی نے چھرے مارے خنجر وہ دونوں ارمان پورے ہو گئے شہید بھی ہے اور مدنی موت بھی ہے اللہم اجعلنی شہیدا فی سبیلک وفي بلدة حبيبك بخاري